عدت نکاح کیس میں عمران خان اور بشر بی بی باعزت برے ہو گئے، عدالت نے رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ اگر آپ دیکھ سکتے ہیں وزیر اعظم عمران خان کے نعرے لگائے جا رہے ہیں، یہ صورتحال ہے اس ٹائم کمرہ عدالت کی۔ اور آپ اگر باہر دیکھیں، باہر بھی یہاں ایک بڑے اطمینان کی کمرے عدالت میں نعرے لگائے جا رہے ہیں، کمرہ عدالت یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، کمرہ عدالت کے باہر کے مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کارکنان کی ایک بڑی تعداد موجود ہے، وزیر اعظم عمران خان کے نعرے لگائے جا رہے ہیں۔